کریکٹر انجان ہے میرے سامنے کا ڈسٹرکٹ ممبر ہوں اور اسلامی کمی پر ہوں اور الحمدللہ پہلے میں مسلمان ہوں. ان شاء اللہ تعالیٰ جب بھی ایسا موقع آئے گا تو ہم بھرپور جذبے سے ایمان کے جذبے سے نکل آئے اور جہاد کے نیت سے آئے ہیں. ان شاء اللہ تعالیٰ ہمارے یہ درخواست ہے سارے تمہارے وساطت سے کہ سارے مسلم ملک جو ہے وہ مل کے اس کے حل نکالے اور ہمارے ساتھ تعاون کرے, بس مسلمانوں کے ساتھ تعاون کرے سارے اسلامی ملک. یہ ضروری ہے کیونکہ کفار اتنی بڑی چیز نہیں ہے. ہمارے ساتھ ایمان کا جذبہ ہے, اس کے ساتھ ایمان کا جذبہ نہیں ہے. الحمدللہ ہمارے ساتھ سب کچھ موجود ہے مگر ہمارے ساتھ پیچھے والا کھڑے ہونا چاہیے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, سبیلنا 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 سبیلنا, نعرہ رسالت. یہ ہمارے خصوصی سارے مشاہد اور بالخصوص ہمارے آزاد خانے کے جو مشران ہیں وہ الحمدللہ گاہے بجائے جب بھی کسی پہ حملہ ہوتا ہے, پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ حملہ ہوا گستاخی کی شکل میں تو اس وقت بھی انشاءاللہ یہ میدان میں اتر آئے, اور اب اسرائیل نے مسجد اقصی پہ اور ہمارے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں پہ امامت کی ہے اس مصلی پہ حملہ کیا ہے. الحمدللہ ہم مسلمان ہیں, حضور علیہ السلام نے اور اللہ پاک نے ایسے مواقع پہ ہمیں جہاد کا حکم دیا ہے. ہم میدان میں اتر آئے ہیں اسی جذبے کے ساتھ کہ ہم خود بھی دینی اسلام پہ جان کو قربان کرنے والے ہیں, اور ہم اس ثبوت کے لیے نکلے ہیں کہ بھائی جہاں پہ بھی مسلمان رہ رہے ہیں ہم ان کے ساتھ تائید میں ہیں اور ان کی امداد میں ہیں, اور جو قربانی بھی ان کے لیے انشاءاللہ پیش آئے گی تو ہم ہر قربانی کے لیے تیار ہیں.